آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریتی پر، آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریتی پر، گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریتی پر، گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریتی پر، آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریتی پر، آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریتی پر، آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریتی پر، گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریتی پر، گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریتی پر۔